इंसान के बहुत ही अजीब आदत है और हर इंसान में तकरीबन ये मौजूद है। कभी आप देखें कि आप किसी से बात कर रहे हैं और वो भी आपके सामने खड़ा है, आप उसे गुफ्तगू कर रहे हैं लेकिन उस इंसान का ख्याल कहीं और गया हुआ है। इसको कहते हैं बेतवज्जी, बेध्यानी। देख आपकी तरफ रहा है, कान भी उस तरफ है लेकिन क्या है, ध्यान नहीं उस तरफ, ख्याल में कुछ और बात है। तो नतीजा क्या होगा कि जो बात आपने उसे की है उस पर कन्वे नहीं हुई सही तरीके से, समझ उसने कबूल नहीं किया, समझा नहीं। ये कैसी आदत है कि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में इस इंसान को बहुत नुकसान होता है, ताल्लुकात भी ख़राब हो जाते हैं, लड़ाइयाँ भी हो जाती हैं, नुकसान भी बहुत होते हैं। आम जिंदगी के अंदर ये बहुत बड़ी चीज़ है, हम इस पर गौर नहीं करते। कारोबार में भी ऐसा हो जाता है, आप किसी से बात कर रहे हैं वो ध्यान नहीं दे रहा, तो जब लेन देन की बात होती है आपने कहा मैंने तो उस वक्त ये बात कही थी, कहते नहीं मुझे तो कही नहीं आपने बात, उसकी तवज्जो नहीं थी, ध्यान उसका कहीं और था, ताल्लुकात बिगड़ गए। दोस्ती में भी ऐसे हो जाता है कि अभी बात कर रहा है दोस्त, दूसरा दोस्त उसको देख रहा है, समझ रहा है लेकिन ध्यान नहीं है, बात को नहीं गौर कर रहा, स्लिप हो गया, असल मकसद जो था फिर उस पर झगड़ा शुरू हो गया। घरों में तो अक्सर झगड़ा रहता है इस बात का, मियाँ बीवी के दरमियान तो आम बात है ये कि खामद अगर घर में आया सारी शाम को काम काज के बाद, अभी भी उससे कोई बात कर रही है तो उसकी तवज्जो नहीं होगी, कि जो चीज़ इंसान के जहन में गालिब होती है उसी को तालिक इंसान सोचता रहता है, तो नतीजा होता है कि उसमें भी कुछ इख्तलाफात पैदा हो जाते हैं। उसी तरह बस खामिन जब बात करता है तो औरत की तवज्जो कहीं होती है, तो उसमें भी झगड़ा झगड़ा इंसान खुश होता है कि बात कुछ और की, नतीजा कुछ और निकल आता है, मैंने तो तुमसे ये बात की थी, कहते मुझे तो कही नहीं आपने ये बात। तो ये एक ऐसी चीज़ है कि दुनियावी एतबार से आप गौर करें इस बेध्यानी का तो बहुत बड़ी चीज़ है, बड़े नुकसान आते हैं इसके बहुत ज़्यादा। अब ये तो है दुनिया का मामला, लेकिन अगर यही मामला इसी तरह अगर आखिरत के साथ रखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान है। वो तो दीन में नुकसान आ गया, आखिरत में नुकसान आ गया आदमी के। अल्लाह के साथ ऐसा ताल्लुक इंसान रखे ये बहुत अजीब बात है, फिर तो मामला ख़त्म हो जाता है आदमी का। हम करते यही हैं,
عبادات کے اندر ہمارا معاملہ یہ رہتا ہے، بالخصوص سب سے بڑی عبادت اللہ تعالیٰ نے دی ہے ہمیں نماز کی، صدقہ عبادت ہے، یہ سارا کچھ جو ہے اس نماز پہ منحصر کرتے ہیں انسان کا، آخرت کا پورے درجات مقامات سب کچھ جو ملتا ہے انسان کو نماز سے ملتا ہے. یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ حقیقت یہ ہے کہ اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتی، بلکہ جتنے بھی ہم مجاہدات کرتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، اذکار کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، تزکیہ کرتے ہیں، سارا جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں، محور مرکز سینٹر پوائنٹ ہمارا ایک ہے کہ ہماری نماز اچھی ہو جائے. یاد رکھ لیں ساری اتنی بھی محنت ہے نا ہماری، اتنی محنت ہے ذکر کے حساب سے ہے یا اپنا جتنے مجاہدات ہم کرتے ہیں، مطلب صوفی حضرات جو کرتے ہیں ساری ساری رات عبادتوں کا کرنا، سب کچھ کرنا، اس کا مقصد یہی ہے. آپ یہ رکھ لیں اب ہمارا بھی مقصد یہ ہونا چاہیے کہ ہم چیز کس چیز کو صحیح کر رہے ہیں، حقیقت میں اپنی نماز کو صحیح کر رہے ہیں، کیونکہ نماز ہی ہمیں ہر جگہ پہنچائے. اگر نماز ہماری صحیح نہیں ہے تو ابد سے لے کے ازل تک کچھ نہیں مل رہا. آپ دیکھیں ملی عبادت کہاں ہے، اللہ نے کہاں دی ہے عبادت، کس طرح کس جگہ ہمیں ملی ہے آپ یہ دیکھیں. یہ تو ایسی جگہ عبادت ملی ہے کہ جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ کی ملاقات تھی، ایسی جگہ ہی عبادت ملی ہے. اور یاد رکھیں کہ جو عبادت، جو چیز جس طرف سے آئے اس کے اثرات ضرور موجود ہوتے ہیں، اس چیز کے اثرات ضرور موجود ہوتے ہیں. کوئی دوا بھی آپ دیکھ لیں دنیا کے اندر، اگر ایک دوا آپ یہاں کھا رہے ہیں لیکن آپ ایسے ملک میں چلے گئے، سعودی عرب چلے گئے، وہاں کی کلائمیٹ مختلف ہے، تو یہ دوا وہاں نہیں چل سکتی. وہ کہیں گے دوا تو یہ ہے لیکن جو اجزاء ہیں ہم نے تبدیل کرنے پڑیں گے، کیونکہ یہاں گرم علاقہ ہے اس میں یہ کام نہیں کرے گی. کچھ حضرات یہاں سے میڈیسن لے کے جاتے ہیں، چلتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ ورک نہیں کرتی جو وہاں سے خرید کے آپ کریں گے، اس ملک کے لیے بنی ہے، کیونکہ کلائمیٹ ایسی ہے، فیکٹرز پر کرتی ہے، سب کچھ کرتا ہے. تو یہ جو عبادت ہے کہاں ملی ہے، بہت بڑے مقام پر ملی ہے، عرشوں کے اوپر ملی ہے، اور اس وقت ملی ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ تعالیٰ کی ملاقات تھی. تو نماز کے اندر اس کیفیات کثر موجود ہیں. بولے سبحان اللہ، کتنی بڑی بات ہے کہ پوری وہ کیفیات نماز میں اترتی ہیں. آپ یاد رکھ لیں موجود ہیں، لیکن ہم تو اس نماز پڑھتے ہیں نا، ہمیں کیا پتا کہ نماز کتنی بڑی قیمتی چیز ہے. اور جن کو یہ حاصل ہوتے ہیں الحمد للہ لذات ہوتی ہیں، ان کی نمازیں تو پھر بڑی لمبی لمبی نمازیں ہوتی ہیں، جو ساری ساری رات جو نماز پڑھتے ہیں. تو حقیقت کیا ہے کہ اس کو وہ لذت محسوس ہو رہی ہوگی جو وہاں کی لذت تھی، اس میں موجود ہے، پوشیدہ ہے نماز کے اندر. آپ یہ دیکھ لیں، رکوع کا الگ مزہ ہے، قیام کا الگ مزہ ہے، تسبیح کا الگ مزہ ہے، سجدے کا الگ مزہ ہے، تشدد کا الگ، یعنی اس کے اندر ہر کیفیت جو ہے اس میں ایک عجیب لطف ہے نماز کے اندر، پر اس کا تو انتہائی کوئی نہیں. تو اتنی بڑی عبادت اللہ نے ہمیں دی ہے، اور اس عبادت کے اندر آپ یہ دیکھیں جب اللہ کو کرتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں. بھائی تو بھائی حقیقت تو یہ ہے کہ بوسٹن کو پتہ نہیں چلا کہ میں نے نماز میں کون سی صورت پڑھی ہے، کون سی رکعت پڑھی ہے. کبھی اس کو یہی نہیں پتہ چلتا امام صاحب نے کون سی صورت پڑھی، کہاں تھا میں، بس سب نے سلام پھیری، اس نے سلام پھیرا، چل پڑا. اب آپ سوچیں یہ کیسی عبادت ہے، کتنا بڑا نقص ہے اس عبادت میں. پڑھ تو لی ہم نے نماز، اور تو اسی طرح جیسے آدمی سے ہم نے بات کر تو لی، وہ مجھے دیکھ رہا تھا، میں جو دیکھ رہا تھا، میں بات کر رہا تھا، لنک کنوے تو نہیں ہوا میسج. تو وہ جو ہم نے اتنی بڑی عبادت کی، اللہ کے حضور میں حاضر ہوئے اور نماز پڑھی، تو جس وقت نماز پڑھ رہے تھے تو خیالات کدھر جا رہے تھے ہمارے، وہی خیالات آ رہے تھے جو غالب ہمارے توجہات ہماری بٹ رہی تھی. اس میں اکثر لوگ کہتے ہیں کہ کیسے اس کو صحیح کیا جائے، صحیح کرنا چاہیے. ابھی یہ تو نہیں نا ہم سمجھ لیں کہ جو ہم کر رہے ہیں بس وہ صحیح ہے، نہیں، جو اللہ جس طرح چاہتا ہے وہ صحیح ہے. اب جس طرح میں نماز پڑھ لوں وہ صحیح ہے، نماز پڑھ تو لی نا جی، سجدہ کر تو لی، الحمدللہ، یہ بھی بہت بڑی توفیق ہے. لیکن حقیقت تو یہ ہے کہ جب اللہ کے دربار میں پیش ہوں گی اس نماز کا حال کیا ہوگا، اس کی وقت کیا ہوگی، دنیا میں نہیں وہ اس کا اثر ہو رہا اس نماز کا، دنیا میں اس کی کیفیت نہیں اتر رہی اتنی بڑی عبادت کی.
حقیقت تو یہ ہے کہ ایک نماز کے بعد انسان کی دنیا بدلی ہو، اس کی کیفیت عجیب ہو، روحانی کیفیت عجیب ہو، وہ تو ایسا ہے جیسے آسمان سے نیچے اترا ہے. جس وقت سلام پھیرتا ہے آدمی تو اس کی کیفیت ایسی ہونی چاہیے کہ اتنا نورانی ہونا چاہیے، اس کو نور اور نور ہو اندر سے. یہ بڑی بات ہے. لیکن کیوں نہیں ہے؟ کہ دھیان نہیں ہے ہمارا، بے توجہی ہے. اللہ حکم ہم کیا کیا، کھڑے ہو کے ہم نے کیا کیا، جلدی جلدی کیا کہ رکعات پوری ہو گئی، چار ہو گئیں پوری، بس ہو گئیں، سجدہ کر لیا کر لیا، نماز پڑھ لی ہم نے پڑھ لی. کتنا بڑا ڈیفیکٹ ہے. تو دنیا کے اندر اتنا بڑا نقصان ہے کہ گھروں میں لڑائی ہوتی ہے بے توجہ سے، ہم بات نہ سنیں اپنی بیوی کی یا بچوں کی کسی کی، جھگڑا. تو اللہ کے ساتھ یہ معاملہ ہمارا ہو جائے تو کتنی عجیب بات ہے، مجھے بتائیں. جب نماز ہی میں بے توجہ ہے، اللہ کی طرف ہمیں خیال نہیں جا رہا، تو مجھے بتائیں اس کی باقی چیزوں میں کب اللہ یاد ہوگا، اس کو کب خیال ہوگا، اس کا قرآن کی تلاوت کرنے میں اس کو کب مزہ آئے گا؟ کتنی بڑی کتاب ہے اللہ کی قرآن کی، مجھے بتائیں. وہ کچھ سندر ہے، وہ تو نور کا الحمدللہ. انسان جب پڑھنے بیٹھتا ہے قرآن اور توجہ ہو اس کی پوری کہ قرآن کیا کیا رہا ہے، تو وہ تو اٹھ نہیں دیتا انسان کو قرآن، مجھے بتائیں. اس سے اب بہترین اور لذیذ چیز دنیا میں ہے نہیں. یعنی پریکٹیکل عمل کے اندر نماز ہے، اور جو نماز کو پڑھاتا ہے وہ قرآن ہے. بولے سبحان اللہ. تو کسی چیز میں آدمی ہم کر رہے ہیں، یہاں تک تو پہنچ گئے، چلو نہیں کرنے سے بہتر ہو گیا کر رہے ہیں، لیکن فائدہ اس میں نہیں لے رہے ہم پورا. اللہ کے دربار میں یہ چیزیں کیسے لے کے جائیں گے، نماز کیسے لے کے جائیں گے، کیا پیش کریں گے ان چیزوں کو، سوچے. تو کہنے کا مقصد میرا ایک ہے، جو جس وجہ سے ہم اس مجلس میں بات کرتے ہیں اور گفتگو کرتے ہیں، اکثر میں کہتا ہوں کہ ہمارے جو مرائض ہیں ان کو درست کیا جائے. جو مرض ہے ہمارے اندر، اب جتنا بڑا مرض ہے یہ بے توجہ ہی کا، چلو اب ہے بس اسی طرح چلتے رہیں. یہ کتنی بیوقوفی ہے کہ ایک بیماری انسان کے اندر موجود ہے، اس بیماری سے اخروی نقصان ہے. ہم اب پہچان ہی نہیں رہے کہ ہمارے اندر کوئی چیز ایسی بھی ہے جس سے ہم اللہ تک پہنچ سکیں، اللہ اور ہمیں فائدہ پہنچ سکے. سارے دروازوں کو ہم نے بند کیے اس بے توجہ سے. بڑے بڑے علماء کرام آتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، بڑے اچھے وائز ہوتے ہیں، ان کے مجموعہ لگا ہوتا ہے، لیکن اس میں ایک انسان کی جو مشکل سے توجہ ہوگی، اس طرح بیٹھا ہوتا ہے لیکن دماغ کہیں گھوم رہا ہوتا ہے اس کا، ورنہ ان کی باتیں تو ایسی ہیں، احادیث اور قرآن کے لفاظ ایسے ہیں، انسان کے سینے میں اتر جائے تو زندگی بدل جائے. ایک ایک دو دو گھنٹے جب آدمی بیٹھ کے بات کرتا ہے، وہ قرآن ہی سناتے ہیں، وہ گیتا تو نہیں نہ سناتے ہیں، وہ قصے تو نہیں نہ سناتا آدمی. ممبر پر بیٹھتا تو یہی اسی نیت سے بیٹھتا ہے کہ میں کچھ لوگوں کو کچھ چیز بتاؤں، کچھ سمجھے. تو کیوں نہیں سمجھ آتی بات، اثر کیوں نہیں ہوتا؟ اور ایسی اس چیز کا اثر نہیں ہو رہا کہ اللہ جس کو کہتا ہے کہ قرآن کو اگر پہاڑوں پہ اتار دیں تو ریزہ ریزہ ہو جائیں پہاڑ، تو ہمارے دل میں وہ قرآن نہیں اتر رہا. اتنی بڑی مثال اللہ پاک نے دی ہے کہ وجہ اس کی کیا ہے، بہت سخت بیماری ہے ہمارے اندر. وہ کیا بیماری ہے؟ اونچا بولے جو بتایا میں نے، بے توجہی ہے، دھیان نہیں دیتے. شیخ بتائیں، شیخ ہے اور ایک مرید کو وہ کچھ بات کہہ رہا ہے، اس کو نصیحت کر رہا ہے، لیکن کوئی بے توجہ بے دھیانی کے وقت اس نے سمجھا نہیں کیا بات کی ہے کیا نہیں کی، تو اسی کی زندگی عمل نہیں آئے گا، کبھی نہیں آئے گا. اور جب وہ باہر چل گیا پھرے گا تو سب انگلی اٹھائیں گے، دیکھو جی تو فلاں آدمی کا مرید ہے، وہ دیکھو جی کیا کرتا پھر رہا ہے، اس نے کیا کام کیا ہے، جی یہ فلاں بدعت کر رہا ہے. لوگ تو کہتے ہیں، وہ کہیں گے کیونکہ وہ ایسا مرید ہے کہ اس نے توجہ دی ہی نہیں اپنے شیخ کی بات پہ کہ یہ کیا کہہ رہا ہے، ہمیں کیا سمجھانا چاہتا ہے اور کیوں سمجھا رہا ہے، اس پہ ہمیں کیا کرنا ہے. تو کتنا بڑا نقصان ہوا، کس وجہ سے؟ بے توجہ تھی. جیسے اب سارے حضرات آپ بیٹھے میں گفتگو کر رہا ہوں، بہت سے لوگوں کے ذہن غائب ہوں گے، دماغ کدھر ہوں گے؟ اور جب یہ دماغ دھیان توجہ ہی نہیں ہے، وہ بات سوچ رہا ہوگا کاروبار کی، کوئی بچوں کو یاد آ رہا ہوگا، کسی نے کچھ کرنا ہوگا، کسی کوئی بیماری کی بات ہوگی، کسی کو اپائنمنٹ ہوگا، یہ شیطان رات کرا دیتا ہے یہ کام. تو کیا ہوا کہ جب وہ گفتگو جو ہو جا رہی ہے اتنی زبردست، جب اللہ نے یہ ایک موقع دیا ہے کہ کوئی بیٹھا ہے، کوئی آپ سے بات کر رہا ہے، جیسے کل جمعہ ہے، کوئی ماشاء اللہ عالم کو تقریر کرے گا، نورانی دن ہے، نورانی کیفیات ہیں، آدمی نہا دھو کے آتا ہے اور اس وجہ سے آ کے بیٹھتا ہے تو کوئی بات گفتگو کریں گے، وہ کان میں جائے گی، جیسے ہی آتا ہے وہ غائب ہوتا ہے. اس میں امام صاحب کا یا کسی تقریر کرنے والا تو قصور نہیں، یا شیخ صاحب کا قصور تو نہیں نا، کیا اس کا مرید اگر ایسے کام کرتے پھر رہے؟ کیونکہ انہیں توجہ نہیں دی اس بات. تو پہلی چیز کیا آپ سمجھ گئے کہ جتنا بھی وجہ ہے کہ انسان ان تمام حالات کے باوجود بھی کہ اللہ اس کو وسائل اور اسباب دیتے ہیں،
दीन को समझने के, दीन की बातों को पहुंचाने के, सुनने के बावजूद वो देखते रहता है उसको, लेकिन उसको तो बेतवज्जी से वो सब उड़ जाता है, आखिर तो उसको कुछ नहीं मिलता। बात समझे, नुक्ति बात समझ में आ गई मेरी, है बुरी बात अजीब बात। इसके बीच में आपसे मैं कह देता हूं, बोले सुभान अल्लाह, कि आपकी कन्वर्ट हो जाए तवज्जो मेरी तरफ। मैं तो इसलिए बात कर रहा हूँ आपसे कि भाई अल्हम्दुलिल्लाह हमें कुछ जो खामी है उसको पूर्ण हो, तो फिर जब देखें तवज्जो तो जाती है आप में, थके होते हैं, गुनूदगी होती है, इधर उधर होना था, तो फौरन मैं एक ऐसा कलमा कह देता हूँ जो अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब है। अब वही बात, जब खुद बोलेंगे तो मैं समझ जाऊँगा तवज्जो आपकी है, और जब मैं कहूँगा तो समझ मैं आपको उठा रहा हूँ, अलार्म लगा रहा हूँ। समझ आएगी बात, जब खुद बोला ना आपने, अब गई ये बात आपके अंदर, बड़ी प्यारी बात गई, एकदम गई ना, तो मुंह से क्या निकला, अल्लाह की तारीफ निकलती है, निकली ना। हो कैसे ना कि मोमिन बैठा हो, कुरान पढ़ा जा रहा हो, और उसके दिल में अल्लाह की कोई बात उतर जाए तो जबान से अल्लाह की तारीफ ना निकले, कैसे हो सकता है मुझे बताए, तो अजीब गुंगा ही हो गया, तो उसके दिल काम ही नहीं कर रहा, या कैसे हो सकता है कि रब की तारीफ हो रही है। एक आम आदमी अगर किसी महबूब की तारीफ कर दे, किसी शायर के सामने उसकी महबूब की तारीफ कर दे, तो वो झूम जाता है, मजनू लैला की बात सुन के पागल हो जाता है, फरात पहाड़ों को तोड़ने लगता है। तो जो आशिक रब हो, उसकी तारीफ हो रही हो, तो वो कुछ ना बोले, जो नहीं बोला समझो उसके जबानी गुम हो चीज, कोई ताल्लुक नहीं अल्लाह से, और अल्लाह चीज को पसंद करता है। क्यों, उसने कहा कि सबसे पहले क्या है, अल्हम्दुलिल्लाह, कि हर वक्त मेरी तारीफ ही की जाए, बस और कुछ नहीं। कुरान देने से पहले अल्लाह ने पहले हमसे क्या करवाया, कुरान देने से पहले कहा कि सब मुल्क गए अल्हम्दुलिल्लाह सुभान अल्लाह बोले, तब कुरान को पढ़े। तो ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। अब ये देखें कितना फर्क आप देख रहे हैं बेतवज्जी और तवज्जी का। तो अल्लाह ताला ने इस तवज्जो के बारे में बहुत ही बड़ी एक बात कही है कुरान के अंदर, जिसको हम गौर से सुनते नहीं है। तवज्जो है आपकी, अर्ज करूं, पहले तो बात तो ये कि ये बीमारी समझ गए है या नहीं है, सब में है या नहीं है, नमाजें बर्बाद हो रही हैं, इबादत बर्बाद होती हैं, घर की मामला खराब हो रहे हैं, घर के भी खराब हो रहे हैं, माशी भी खराब हो रहे हैं, हमारी दुनिया की जिंदगी भी इस वजह से खराब, बीमारी की वजह से खराब हो रही है, और आखिरत की भी खराब हो रही है। बाप कोई नसीहत कर रहा है, बेटा पता है नहीं सुन रहा, मुंह उधर ही, हाँ जी हाँ जी, जब थोड़ी देर के बाद करना उसने, डिफरेंट बात है, उसने मैंने तो ये बात कही थी, आपने तो मुझे नहीं कही जी, होता ही होता तुझे तस्वीर नहीं जी, मैंने मुरीद शेख से कहते हैं आपने कब कहा था जी मुझे, मुझे तो आपने कहा ही नहीं, मुझे पता ही कोई नहीं। 10,000 दफा उसको कहा गया, कई दफा उस चीज से मना किया गया, वही करा, क्यों, वो जब आता है मजलिस होता है लेकिन होता नहीं है, तो सारी जिंदगी में उसने अपनी जाय कर दी, सारी जिंदगी जाय कर दी उस आदमी ने। जब ऐसी जगह पर जाए आदमी सुने भाई मैं जा रहा हूं, तो अटेंड होकर जाएगा, पूरी तवज्जो के साथ बात सुने, दामन खाली लेके जाएगा, मोतियों को चुन के अपने सीने के साथ लगा ले, राजी होंगे। अमल देना अल्लाह के अख्तियार में है, लेकिन जमा तो करता जाए। तो ऐसे ही है कि जैसे आप पैसा मिल जाए जमा करते जाए, खर्च करें ना करें, जब मौका खर्च कर दें, तो इसी तरह अच्छी बातें आ रही हैं, मोती निकल रहे हैं, तो आप उसको जमा तो कर लें, कम से कम अमल होगा तो हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह, दौलत तो जमा होगी जेब में, दौलत तो आ गई अल्लाह के फजल से, लेकिन हम सुने भी ना, तो अमल तो फिर हो गई कभी नहीं जिंदगी में। तो पहली बात ये समझ में आ गई कि भाई हमारे बहुत आजकल पूरे हमारी जो कमी है वो ये है कि हम बेतवज्जी बेध्यानी हमारे में है, मुंह की तरफ होते हैं, दिल हमारा गायब होता है। अब इसका इलाज क्या है, ये बात है ना, ऐसा हो ही नहीं सकता कि इतना बड़ा मर्ज हो जिससे इंसान की आंख, अल्लाह हमसे पूछे तेरी नमाजें क्या हैं, हम कहें जी हमारी नमाज ये है, कहते तेरी कहाँ नमाज है, ये तो दुकान की नमाज है, तेरे कारोबार की नमाज है, तो फलां से बात कर रहा था उस नमाज में, फलां जगह घूमता फिर रहा था, तूने नमाज कहाँ पढ़ रहा था, तुझे ये नहीं पता इमाम साहब नमाज कब पढ़ रहे थे, सीजदा कब कर रहे थे, तो शूट मारी एकदम। अव्वल बात ये देख रहे, आज सबसे बड़ी चीज है जिसमें हम नुकसान उठा रहे हैं, अल्लाह ताला कहते हैं कितना बड़ा मसला हल कर दिया अल्लाह ताला ने, कि दुनिया की कोई भी मसला प्रॉब्लम जो कुछ भी है अल्लाह ताला कहते हैं कौन देता है, पर ऊंचा बोले कौन हल करता है, सारे मसले कौन हल करता है, शफा कौन देता है, रिजक कौन देता है, माल कौन देता है, बीवी कौन देता है, बच्चे कौन देता है, अल्लाह ही देते हैं ना। अल्लाह ताला का कितना बड़ा मामला है कि जब मैं सब कुछ मैं देता हूं, तो फिर घबराने की क्या बात है, एक काम कर
तो मुझसे मांग, मैं तुझे दे दूंगा। कितना बड़ा रास्ता अल्लाह ने खोला। नाउज़बिल्ला नाउज़बिल्ला, अल्लाह ऐसी बातें कर रहे क्या? नहीं, हमें बस वैसे कह दिया जो मालिक कह रहा है। एक आदमी अगर दुनिया में सखी हो कहते यार आज शाम को आ जाना, मैं तुम्हें 10,000 पाउंड दे दूंगा, यकीन होगा ये आदमी अच्छा आदमी दे देगा। हम फौरन पहुंचेंगे, कहें जी आपने कहा था 10,000 पाउंड उधार दे देंगे, आप दें। कहता मैंने कहा था ले। और जो रब देने वाले पूरी कायनात को वो कह रहा है तू मांग मैं दूंगा। लेकिन इतने पागल के पुत्र है हम लोग, फरबड़ी कह रहा हूं कि इतने बेवकूफ हैं। और उसने ये भी कहा है, मुकामात बताए, जगह बताई। कहते हैं नमाज इतनी बड़ी चीज है, इतनी बड़ी चीज है कि मैं तो उस नमाज पढ़ने वाले को पसंद ही नहीं करके मेरे दरबार से खाली चला जाए, मैं ये पसंद ही नहीं करता। बाकी जगह छोड़ो, यहां तो ये है कि तुझे नमाज पढ़ने के बाद ये तो मेरे रबियत खिलाफ है कि तू इतनी बड़ी इबादत कर रहा हो, तू मेरे सामने खड़ा हो, ये इतनी बड़ी इबादत है, इससे बड़ी कोई इबादत नहीं मैंने कहा दी। अगर इसके बाद भी तूने नहीं मांगा और तुझे नहीं मिला तो पागल, तुझे किया क्या तुमने जिंदगी में? आज तक हमने कभी नहीं सोचा कि जाके ना हम नमाज के बाद ये चीजें मांग लें, सोचा नहीं। या उसके पास जलील और ख्वार हो जाएंगे, अल्लाह पे नियतबार करेंगे नमाज के बाद। अल्लाह का तो वजह आप सुनने, वजह वही है, हाथ उठ रहे हैं, हाथ उठ रहे हैं, जरूरत भी है। कौन माई का लाल औरत मर्द ऐसा है जिसको जरूरत नहीं, मुझे बता दे, कोई है ऐसा? कोई है ऐसा कि जिसको अल्लाह से जरूरत ना हो? मुझे आप बता दें, कोई है ऐसा? कोई दुनिया के अंदर बादशाह से बादशाह भी नहीं होगा जिसको अल्लाह की जरूरत ना हो। हर एक को जरूरत है दुनिया में, क्यों? अल्लाह ने कह ही दिया कि तुम जो कुछ भी बन जाओ दुनिया में, लेकिन मोहताज तुम अपने रब के ही हो। इसमें सोचो, मानो या ना मानो तब भी मोहताज हो। मानने वाला ही मोहताज है, ना मानने वाला भी उसी का मोहताज है। तो कितना बड़ा क्रम किया उसने, बस रास्ता कितना है कि तू फिर मांग ले मैं दे दूंगा। है यार कितनी बड़ी बात है। अब हम जैसे बदकिस्मत इंसान इस बीमारी की वजह से हाथ उठे हुए हैं, हाथ उठे हुए हैं, लेकिन पता नहीं क्या मांगने, पता नहीं क्या मांग, कुछ मांगा भी अल्लाह ताला से ने क्या दुआ मांगी है, वी डोंट नो। बेकदरी में बेहद्यानी के अंदर आमीन सब होता ही नहीं होता रोजाना, मतलब मसला हल ना हो मोमिन का, जो अल्लाह कह रहा है दे दूंगा। सबसे बड़ी वजह यह है कि बेतवज्जी है, हमारा कनेक्शन नहीं अल्लाह के साथ। वरना तो ऐसे लोग भी हैं भाइयो, ऐसे लोग भी हैं अल्लाह के फजल से रहे रहेंगे, आते रहेंगे, थे और क्यामत तक रहेंगे, जिसका अल्लाह ने कहा है कि उनका काम तो ऐसा है कि हाथ उठा के कह दें अल्लाह बारिश दे, तो कड़कती जहां बादल का एक निशान भी ना हो, कड़कती धूप होगी, 5 मिनट में जल थल कर देता हूं। कितनी मिसालें हैं, दिल थल करता हूं कहां से बादल आए, किधर से सब कुछ हुआ, कहां से हवाएं चली, 5 मिनट के अंदर दुनिया बदल जाती है। क्यों? अल्लाह कहता है किसी एक बंदे ने मेरे हाथ उठा के बारिश मांगी थी, मैंने तो अपना निजाम ही बदल दिया, अब मैंने वहां बारिश पैदा कर दी। है या नहीं है? तो फिर उसके हाथ में क्या था? क्योंकि तवज्जो थी उसकी, ध्यान था उस बात पर। बोले सुभान अल्लाह, ध्यान था। कैसे बना इतना बड़ा ध्यान उस आदमी को? समझ गया कि भाई बेध्यान से काम नहीं चलेगा, इतनी बड़ा अल्लाह हमारे साथ है, हर वक्त है, और मैंने उसको दूर किया हुआ अपनी बेध्यानी की वजह से। क्योंकि बेध्यानी तो ऐसे है कि मैं बिल्कुल आपके करीब भी हूं, अगर आपको ध्यान नहीं तो मैं बहुत दूर हूं आपसे, बहुत दूर हूं। फासले मोहब्बतें दिल से होती हैं। अगर कोई आदमी करीब है अल्हम्दुलिल्लाह, और दिल से दूर है तो मिलो दूर है, और आदमी कोई 1,000 मील दूर भी है लेकिन दिल से करीब है तो बिल्कुल करीब है, ना कहीं दूर की बात है। वो क्या एक शेर अजीब सा, कोई फासले नहीं है दिल के साथ। अल्लाह ताला कहता है जो इतना बड़ा अर्शों पर है इंसान, दिल के साथ ताल्लुक हो तो अल्लाह बिल्कुल करीब होता है। अक्रब बिन फरीद, यही तो उसने कहा है कि मैं तो तेरे दिल के शहादत के भी करीब हूं, मैं दूर कहां हूं? अल्लाह ताला कहता है दूर तो तू है, जितने करीब हो उससे आदमी इतना मोहताज हो। अब क्या करना है? बीमारी दूर करें है जी, फिर ऐसे ही मर जाएंगे, फिर बीमारी दूर करें, बीमारी दूर करें। अल्लाह ताला ने फिर कुरान ही में बताई सारी बातें, कोई ऐसी बात नहीं है, कुरान में है। वस्कुर इस्म रब्बिका वतबत्तल इलैही तब्तीला। बोले सुभान अल्लाह, कौन बता रहा है? अल्लाह का कुरान।
یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا. مخاطب کس سے ہے؟ اپنے حبیب سے. اور علاج کیا بتا رہے ہیں؟ سبحان اللہ. واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا. اپنے دھیان کو صحیح کرو. اللہ تعالیٰ میں کہہ رہے ہیں بیوقوف, بے توجہ سے کچھ بھی نہیں ملے گا تمہیں, ضائع کر دو گے تم سارا کچھ زندگی جو میں تمہیں دی ہے. دنیا میں ذلیل ہوتے رہو گے, آخرت میں بھی ملے گا. تو تب جب دھیان تمہارا میرے ساتھ لگ جائے گا, میری باتوں کو توجہ سے سنو گے, میرے طرف تمہارا دھیان لگا رہے گا. یا اللہ کیسے کریں؟ تو اللہ بتاتا ہے بس اسم ربی کا, اس کا طریقہ اللہ بتاتا ہے کیا ہے, کہ تم مجھے یاد کرو میرے اسم ذات کے ساتھ, اللہ کے ساتھ یاد کرو, میرا ذکر کرو, میری عبادت کرو. یہ عبادت ہے اللہ تعالیٰ کی. اور اس ذکر کو اللہ تعالیٰ نے بہت بہت طریقے سے بتایا قرآن کے اندر. قیاماً وقعوداً وجنوباً, کھڑے ہو کے بھی یاد کرو مجھے, لیٹ کے بھی یاد کرو, بیٹھ کے بھی یاد کرو, چلتے بھی یاد کرو, اور جناب اعلیٰ کھاتے بھی یاد کرو, پہنتے بھی یاد کرو, آگے بھی یاد کرو, بازاروں میں بھی یاد کرو, زور سے بھی یاد کرو, اونچا بھی یاد کرو, درمیانے بھی یاد کرو. اتنے طریقے اللہ نے اپنی یاد کے بتایا. تنہائی میں بھی یاد کرو, اکیلے بھی یاد کرو, مجمع میں بھی یاد کرو. کتنے طریقے بتائے اللہ تعالیٰ نے یاد کرنے کے, تو طریقے اتنے بتائے ہیں کہ جس میں کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے. الحمدللہ, بولے سبحان اللہ. نماز کو طریقہ بتا دیا نا بھائی, کہ رو کرو, سجدہ کرو, لیکن یاد کرنے کا تو طریقے ہی طریقے بتا دیا. اونچا کرو, نیچا کرو, درمیانے کرو, بار کرو, لیٹ کے کرو, اونچا کرو, سارے کتنے طریقے بتا دیے. اور سبحان اللہ, ہر طریقے میں ایک اپنا ہی رنگ ہے. جو مزہ جہر میں آئے گا وہ کفی میں نہیں آئے گا, جو لیٹ کے آئے گا بیٹھ کے نہیں آئے گا, جو بستر میں ذکر کرنے کا آئے گا وہ لیٹ کے نہیں آئے گا. ہر کیفیت, ہر انداز میں جس طرح آپ اللہ کو یاد کریں گے وہ منفرد ہوگا, اس کا انعام بھی منفرد, لذت بھی منفرد, اس کا کام بھی منفرد, اس کا ثواب بھی منفرد, اس کے فوائد بھی منفرد. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جو کھڑا ہو کے یاد کریں گے وہ اس کے مقابلے میں جو آپ بیٹھ کے یاد کریں. زمین آسمان کا فرق, مصطفی اللہ کے ساتھ اور تعلق تھا, بیٹھ کے کریں گے اور تعلق. جبھی تو اللہ نے کہا اکشن دیے ہیں, اونچے کا اور تعلق. کتنے طریقے دیے ہیں. تو یہاں کون سا طریقہ بتایا اللہ تعالیٰ نے؟ بس کرسنا ربی کا. یہ نیا طریقہ بتا رہے ہیں. ہر ذکر برابر نہیں ہوتا. بولے سبحان اللہ, ذکر اور ذکر نا نا نا, ہر ذکر برابر نہیں ہے. ہم نے اسی طرح دیکھنا ہے کہ اللہ کہاں کس مقام پہ کہہ رہا ہے ذکر کرو. جب میں نے پہلے بتایا کہ جب بستر میں جا کر ذکر کرو گے تو وہاں کیا انعام رکھا ہے؟ کہ ہنستے ہوئے جنت میں چلے جاؤ گے. وہی ذکر ہے, وہی کلمات ہیں, لیکن مقام بدل گیا, نشہ بدل گیا, تکلیف بدل گئی, حاصل بدل گئی, انعام بدل گئے, دنیا بدل گئی. کیوں؟ اب اس طرح ہو رہا ہے, پتہ نہیں اللہ تو اللہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہی نام وہی ذکر اللہ کا ہم ابھی ادھر لے رہے تھے, اب جب بستر میں آیا تو مختلف ہو گیا. تو گویا جہاں جہاں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے جس انداز سے, اس انداز کو ضائع نہ کرے آپ, اس میں فائدے ہیں. اب اس چکر میں کیا اس میں کیا فائدہ ہے, اس میں کیا فائدہ ہے, یہ سب سے بڑی بیوقوفی ہے. جب کوئی ڈاکٹر آپ کو دوا دیتا ہے, اس وقت آپ ڈاکٹر سے پوچھتے ہیں اس میں کیا ہے, بس دوا لیے ٹھک اندر جاتی ہے. اس پہ تو اتنا دماد ہے اپنے رب پہ نہیں کہ اس نے کہا ذکر کو اس طرح کر لو تو کچھ یہ کیوں ہو رہا ہے. نہیں سمجھ جاؤ, اگر یوں ہو رہا ہے تو یوں ہی ہوگا, بہت اونچا ہوگا, بہت اونچا ہوگا. اولی الالباب قرآن کہتا ہے کہ یہ باتیں جو ہیں اللہ تعالیٰ کہتا ہے عقل مند لوگ سمجھیں گے, بیوقوف لوگ ان باتوں کو نہیں سمجھیں گے. یہ بھی کہہ دیا اللہ تعالیٰ نے کہ بیوقوف آپ نہیں سمجھا سکیں گے, عقل مندی لوگ ہوں گے ان باتوں کو سمجھ جائیں گے میری. بولے سبحان اللہ, پھر بولیں, پھر بولیں. یہ بہت اونچی بات ہے, کیونکہ آپ تو ذکر کرنے والے لوگ ہیں, آپ کو تو اللہ نے عقل مند کہا ہے, اولی الالباب کہا ہے, کہ ہر آدمی نہیں سمجھے گا یہ بات. یہ تو عقل مند قوم ہوں گی اس دنیا کے اندر, اور وہ اتنے کم ہوں گے. حدیثیں بتاتی ہیں کہ وہ اتنے کم ہوں گے دنیا میں کہ اربوں کروڑوں کی دنیا ہوگی, اور مسلمان بھی ہوں گے, میرے ماننے والے ہوں گے, لیکن اتنے کم ہوں گے کہ آسمان سے میں فرشتے بھیجوں گا کہ ان کو تلاش کرو. بولو سبحان اللہ, بولو سبحان اللہ. تو فخر کرنا چاہیے مجھے اور آپ کو, الحمدللہ ہم ان لوگوں میں ہیں کہ اس بستی کے اندر لاکھوں لوگ ہیں, ہزاروں لوگ ہیں, اس میں سے ایک جماعت چنی گئی اس کام کے لیے. میں نہیں کہہ رہا, صرف حدیثوں کو قرآن بتا رہا ہوں. بولو سبحان اللہ, کتنا بڑا انعام ہے. میرا جیسے جاہل پاگل نالک
गधा इंसान इतने बड़े इनाम का मुस्तहिक हो जाए, क्यों? सिर्फ एक वजह से, मैं जिक्र कर रहा हूं, अल्लाह ने कहा कि देख फरिश्ते को कहा चाह तलाश कर उस आदमी को जहां कोई मेरा जिक्र कर रहा है, जमातें उतरती फरिश्तों के आसमान से नारे मारते थे आओ भाई आओ तलाश करो किधर है, इतने कम हो जाएंगे अल्लाह का जिक्र करने वाले लोग, इतने कम हो जाएंगे, और जो लोग होंगे वो कम, उनका मुकाम अल्लाह के नजदीक कितना होगा मुझे। हिम्मत पैदा करो दोस्तों, ठीक है हम गुनाहगार हैं सियाह कर, लेकिन जिक्र की मजलिस को मत छोड़ो, जिक्र की मजलिस को मत छोड़ो दोस्तों। क्यों? अल्लाह ने कहा ये बात उस जमाने में लोगों को समझ भी नहीं आएगी, अकल में नहीं बैठेगी, मैं कुरान बताएगा हदीसें बताएंगे, इनको अकल में बैठनी नहीं, किनके बैठेंगे? उलुल अलबाब, जो अकलमंद लोग होंगे उस बात को समझेंगे। ये है अकलमंदी, आप लोग इस वजह से अकलमंद उठाए जाएंगे रोजे कयामत में, बताएं आप कितना फर्क पड़ गया। यहां क्या है? बस कुरस्मा, जिक्र करो। ये किस चीज का इलाज हो रहा है? कम टू द पॉइंट, किस चीज का इलाज करा रहा हूं मैं? बेतवजी का इलाज किस में हो रहा है? बोले ऊंचा, जिक्र में। लेकिन फर्क क्या हो रहा है कि उसकी कैफियत बदल गई, अल्लाह ताला कहता है। अब वो लेट के नहीं कह रहा, बैठ के नहीं कह रहा, चल के नहीं कह रहा, उसने यहां कैफियत बदली है। इस कैफियत के साथ जब इंसान जिक्र करेगा तो अल्लाह ताला कहता है वो ऐसा हो जाएगा कि मुकम्मल तौर पर उसका ध्यान मेरे साथ लग जाएगा। अब जो अल्लाह कह रहा तो इलाज होगा ही नहीं होगा, होगा ही नहीं होगा, तो उसकी नमाज कैसी हो जाएगी दोस्तों? फिर जो नमाज अल्लाह के साथ ध्यान लग गया, जब वो नमाज में खड़ा हुआ, उसकी नमाज तो वही हो जाएगी जिसमें सहाबी कहते थे कि मेरे टांग जब काटनी है तो मैं जब रुकू या सजदे में जाऊं तो मेरी टांग काट लेना। और ये तो सहाबी की बात कर रहा हूं मैं, आज इस सदी के अल्लाह के वली की बात करता हूं। वल्लाह मैं खुश नहीं हूं बात, उसने कहा मैं ऑपरेशन नहीं कराऊंगा, उस अल्लाह के वली ने कहा। डॉक्टरों का जी बहुत सीरियस मामला है, तो ऑपरेशन होगा आपका। कहते मैंने ऑपरेशन किस तरह करेंगे? कहते आपको बेश करेंगे। कहता ये दवा हराम, मैंने बेहोश नहीं होना। इस अंदाज कहते अल्लाह की वली, कहते मैंने बेहोश नहीं होना। कहते ये तो फिर आपके बहुत खतरनाक हो जाएगा। अब डॉक्टर मिन्नतें कर रहे हैं, हजरत ऐसा ना करें, हमें आप ऑपरेशन करने की इजाज़त दें, ऑपरेशन करेंगे आप। ये पाकिस्तान की बात। उन्होंने कहा जी मैं नहीं कराऊंगा ऑपरेशन ऐसे, तो हमारे दीन भी बड़े परेशान किए किस तरह ऑपरेशन करेंगे। हजरत ऑपरेशन तो करना पड़ेगा, कही भाई मुझे क्यों बेहोश क्यों कर रहे हैं? तो ये बेहोश इसलिए कर रहे हैं कि आपको तकलीफ ना हो। क्या पहले मुझसे ये बात करनी थी? सुभान अल्लाह बोले, अगर ये मसला था तो पहले मुझसे बात करते। तो अगर यही वजह है तो मुझे तकलीफ होगी जब मैं आप ऑपरेशन करेंगे तो मैं तुम्हें बताता हूँ, इशराक के बाद में इशराक के दो चार नफिल पढ़ता हूँ, जैसे मैं नफिल शुरू करूँ अपना काम शुरू कर दें आप। इसी सदी के आदमी है, सहाबा की बात तो छोड़ें, क्योंकि उसने ध्यान बनाया था किसकी तरफ, किस तरीके से? ऊंचा बोले किस तरीके से? जिक्र के साथ। कौन सा जिक्र? जो तरीका अब आ रहा है इस तरीके के साथ। यानी मैंने बताया हर तरीका मुख्तलिफ है। अब ये जिक्र करें मुख्तलिफ है, सुबह बैठ के जिक्र करेंगे मुख्तलिफ है, खत्म ख्वाजगान पढ़ेंगे मुख्तलिफ है। याद रख ये जो तरीका बताया जा रहा है बड़ा जबरदस्त तरीका है, इसका मामला क्या बनेगा? उनका ठीक है कि जिस पर मैं इशराक पढ़ूं हजरत, जिक्र से फारिग हूं, मैं इशराक पढ़ता हूं, इस इशराक में अपना काम कर देना। उन्होंने इशराक में अपना काम कर दिया, सुभान अल्लाह बोले, पट्टी शट्टी बांध दी। जब इशराक पढ़ी तो उन्होंने कहा भाई क्या हो गया काम? कहती हो गया काम। कहते अच्छा मुझे तो पता भी चला हो गया काम। कहती वो तो हो भी गया फसका। तो मेरे भाइयों ये कोई अजूबा नहीं है, हम जाहिल हो चुके, हम पागल हो चुके थे। सोचते जब कोई ऐसा आदमी पैदा हो जाता है तो हम समझते हैं ये कैसे पैदा हो गया, हम बंदर बन गए। हकीकत में ये होना तो सारों को ऐसे ही चाहिए था, कुरान पढ़ते हैं हम, लेकिन वो बातों को छोड़ दिया। बस कुरस जिक्र वही है मेरा नाम का, इसमें जाती करोगे लेकिन तब्दीली करता हूं। किस तरह? तबत्तल नहीं तब्तीला, सुभान अल्लाह बोले, फिर बोले, फिर बोले। क्या तरीका बताया इसमें? ये है मराकबा। सूफियस को क्या कहते हैं? फिर बोले, जो आप सुबह और शाम करते हैं, जो मैंने कहा है माने ना मेरी बात तो और बात है, जब तो बंदर के बंदर है आप सुनती नहीं बात, तवज्जा जो नहीं। अगर जिस तरह मैं कहता हूँ इस तरीके से आप करें तो अलहम्दुलिल्लाह कुरान देखिए क्या बताता है, इन्ना कला तुखल फिल्मयात, अल्लाह की बातें गलत नहीं होती। करके बस कुस्मा तबत्त कि याद करना है तुमने, जिक्र मेरा करना है कैसे? वो तबत्त ही तब्तीला, इसको कहते हैं मराकबा। वो कैसा तरीका है कि तुमने खामोशी से बैठ जाना है, आंखें बंद कर लेनी है, जबान से जिक्र नहीं होगा, ऊंचा जिक्र नहीं होगा, खफी जिक्र नहीं होगा,
تمہارے جسم سے کوئی ذکر نہیں ہوگا، کوئی چیز تمہاری ذکر نہیں کرے گی، سب کچھ ختم ہو جائے گا. تم نے صرف دھیان کے ساتھ، دھیان کے ساتھ دل کے اندر ہر دھڑکن کے ساتھ اللہ پکارنا ہے. یہ کون بتا رہا ہے؟ کوئی شیخ طریقہ بتا رہا ہے؟ کوئی نبی بتا رہا ہے؟ کوئی ولی بتا رہا ہے؟ کوئی غوث بتا رہا ہے؟ کون بتا رہا ہے؟ کائنات کا رب بتا رہا ہے. میرا باپ تو نہیں بتا رہا ہے، میرے دادا تو نہیں بتا رہا ہے، میرے شیخ تو نہیں بتا رہا ہے. جو آپ بھاگے جاتے ہیں اٹھ کے، یہ نہیں یہ ذکر، یہ ذکر نہیں یہ ذکر نہیں، رب بتا رہا ہے، کل نیام بتا رہا ہے. اور ایسی پیاری صورت ہے، یا ایھا المزملکم، سبحان اللہ، یہ تو ہائی تصبب سے بھری ہے. اے میرے پیارے حبیب، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں مزمل کا لفظ استعمال کیا، اللہ اٹھ جانا، رات کو کہا جاتا کم اٹھو نا، یہ تو ملاقات کا ٹائم ہے میرے اور آپ کا. سوال یہ قرآن کہہ رہا ہے، وہاں اس کو بتایا جا رہا ہے، امت کے لیے آ گیا. امت کو بتا دو کہ تمہارا رب جو ملتا ہے وہ اس ذکر ملتا ہے، اس کو مراقبہ کہتے ہیں. گھنٹوں گھنٹوں میں بیٹھتے تھے ہمارے مشائخ میں سے حضرت عثمان درمانی رحمۃ اللہ علیہ، کب نکلایا تھا ان کو، یعنی ان کا کیا انداز تھا کہ عشاء کے بعد مراقب ہو جاتے تھے، سبحان اللہ. اور عشاء کے بعد مراقب ہو کر تہجد کے وقت ان کا مرید، ان کا خادم جو ان کو تین دفعہ اللہ اللہ کرتا تہجد پڑھتے تھے، پھر مراقب ہو جاتے تھے، پھر فجر کے وقت پھر ان کو اللہ اللہ کر کے جگاتا تھے، پھر وہ فجر پڑھتے تھے، پھر مراقب ہو جاتے تھے شراب تک. کیا چیز تھی ان کا توجہ اللہ بن گئی تھی، ان کی دھیان بن گیا تھا. بس کو اس ربی کا وقت تبتل رہی زبان کہتا ہے، اللہ کو یاد کرو سب سے الگ تھلک ہو کر. اب اس میں کئی چیزیں، سب سے پہلے جسم کو بھی الگ کرو، سبحان اللہ، جسم کو بھی الگ کرو، اللہ تنہائی میں آ جاؤ، بتیاں بند کر دو، چادر منہ پہ ڈال لو، سب کو چھوڑ کے بالکل تنہائی میں آ کر، سبحان اللہ، کیا بات ہے. سب تمنا دل سے رخصت ہو گئی، ہائے ہائے، اب تو آ جائے، اب تو خلوت ہو گئی. کیا کہہ رہے ہو؟ کہہ رہے یار سب کچھ ہو گیا، رات بھی ہو گئی، اندھیرا بھی ہو گیا، اب تو سب سو گئے، آ میرے محبوب، اب تو ملاقات کرو مجھ سے. ایک کاشی پکارتا ہے اپنے محبوب کو، اسی سے تو ڈرتا تھا نا کہ بھائی لوگ کھڑے ہیں، بھائی فلاں آدمی دیکھ لے گا، فلاں دروازے سے کوئی جھانک نہ دے. اب تو سب رات کا وقت ہے، سب سنسان ہو چکے، کتے بھی سو گئے، سب ختم، آنا اب تو دیدار کرانا مجھے تو. اسی طرح عاشق رب جو ہوتے ہیں کہتے ہیں اللہ، سب تمنا دل سے رخصت ہو گئی، یعنی تمنائیں جتنی بھی تھیں، جتنے بھی خیالات تھے، جتنی بھی باتیں تھیں، جتنی بھی محبتیں تھیں، سب کو دے اب میں نے اپنے دل سے نکال دیا، اب تو آ جا مجھے رب، کوئی تجلی مار میرے دل کو. بس کو اسم ربی کا تبتل الہی تبتیلا، تو اللہ تعالیٰ نے یہ طریقہ بتایا، مراقبہ اس کو کہتے ہیں، آنکھ بند کر کے دل کے اندر. یہ طریقہ جو ہے کسی کامل شیخ سے سیکھنا پڑتا ہے، اس سے جائیں، یہ سبق لیں، الحمدللہ اس سبق کو شروع کر دیں اور اپنے حیثیت کے مطابق مراقبہ شروع کریں. اور اس مراقبے کے ساتھ انسان کو چیز ملتی ہے، دھیان مل جاتا ہے، پھر وہ شیخ کی باتیں بھی سنتا ہے، اپنے شیخ کی باتیں بھی سمجھ آتی ہیں، لوگوں کے وائز بھی سنتا ہے، اچھی باتوں کو بھی چنتا ہے، الگ دن میں بھی بیٹھتی ہیں، زبان بھی بیٹھتی ہیں، زندگی بدلنا شروع ہو جاتی ہے. ایک قرآن کی آیت سنتا ہے تو اس کے روٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، لوگ اسے دیکھنے لگتے ہیں کیا ہوا ہے. میں نے اکثر دیکھا ہے لوگوں کو، اسے کیا وہ ہچکی لے رہا ہوتا ہے بیچارا، ہچکی لے رہا ہوتا ہے، بناوٹی نہیں کہ بعض لوگ کھڑے ہوتے ہیں کہتے ہیں قرآن شریف پڑھانا شروع کرتے ہیں ترابیوں میں ادھر تو رونا شروع کر دیتے ہیں، یہ ڈرامہ بازی کیا ہے؟ ان سے کبھی پوچھے کہ تم تنہائی میں قرآن پڑھتے ہو کبھی روئے ہو؟ یہ ریا گاری ہے، وہ رونا اور ہے، یہ رونا اور ہے. بھائی یہ تو اور چیز ہے، الحمدللہ یہ تو ایسا نکلتا ہے تنہائی میں، نکلتا ہے تنہائی میں، جس میں کوئی بات ہی نہیں ہوتی، انسان بے کیف ہو جاتا ہے انسان اللہ کے نام پر، اللہ کی باتوں پر. اور قرآن جب پڑھتا ہے تو وہ تو مست کر دیتا ہے آدمی کو. قرآن پڑھنے والا ہو، بہترین قرات کرنے والا ہو، امام ہو، پیچھے آدمی کھڑا ہو، اس کو تو ہوش نہیں رہتا، ہوش کہاں جائے گا پھر اس شخص قرآن کی آواز سننے کے بعد. تلاوت بھی خوب ہو رہی ہو، آواز بھی اس کی خوبصورت ہو ماشاء اللہ، اور تجوید بھی بہترین ہو، اور پڑھائے تو محبت کے ساتھ قرآن پڑھ رہا ہو، اور ہو بھی فجر کا وقت، تو مجھے بتائیں کیا کیفیت ہوگی ساتھ جو دھیان دیے کھڑا ہو، اس کو دل ہی نہیں ہوگا ختم ہو جائے، آنسو سے تر ہو جائیں گے اس کی داڑھی. تو کتنی کمی ہے ہمارے میں دوستو، کبھی ہمارے ساتھ ہوا یہ؟ میرے ساتھ تو نہیں ہوا، آپ کے ساتھ ہوتا ہو تو ہو. کتنے پتھر ہیں ہمارے دل، وجہ بس کس مربی کا تبت، ہم علاج نہیں کرتے، اس شکل کو سمجھے نہیں ہے. تو اور طریقے چھوڑیں، اس طریقے کی طرف توجہ بنائیں، اس کو کہتے ہیں مراقبہ، خفی ذکر. حضرت امام زکیہ رحمۃ اللہ نے اس کا بھی ذکر فرمایا اپنی کتاب کے اندر، فرمایا اس میں 70 گنا ثواب زیادہ رکھا ہے اللہ تعالیٰ نے، 70 گنا ثواب ہے اس میں.
ایک ساتھ سوچنا اللہ کو, ایک ساتھ ایک گھڑی اس طرح سوچنا, 70 گنا عبادت کا ثواب ملتا ہے, اس سے بھی زیادہ بلکہ. کرنے یا نہیں کریں گے؟ تو سیکھ لیں کسی اللہ والے سے, اور چاہتے کہیں جی ہمیں ذکر سکھائیں, الحمدللہ آپ کو ذکر سکھا دے گا, مراقبے کا طریقہ دے گا, ایسی چیزوں کی اجازت ضروری ہے, یہ بڑی چیزیں ہیں, بڑا ذکر ہے, اجازت لے لے, اور جس طرح وہ بتائے بندے کے پتر بن کے زندگی ضائع نہ کریں, جو پرہیز بتائے وہ پرہیز بھی کریں, اندر سمجھ آ گئے نا, پرہیز سے بڑی جلدی بات ہے. یہ نہ یہ کس طرح چھڑ دیں گے, یہ نہیں چھوڑنا, بے شک دنیا ضائع ہو جائے ہماری آخرت ضائع ہو جائے, اس کو نہیں چھوڑنا. پرہیز بھی چڑھتا ہے دوا کے ساتھ, پرہیز بھی بتائے گا, طریقہ بھی بتائے گا, اور بندے کے پتر بن کے یہ کام شروع کر دیں, انشاءاللہ دنیا اور آخرت میں بڑا فائدہ ہے.